السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، آپ سب کو بہت بہت جمعہ مبارک ہو۔ کئی ملکوں میں تو شاید جمعہ کا دن ختم ہو گیا ہوگا، ہم اس وقت برمنگھم میں ہیں اور دعوت اسلامی کے ماشاءاللہ یہاں کئی مراکز ہیں۔ بورڈزلی گرین میں ہمارا جو فیضان مدینہ ہے، ہمارا مدنی مرکز ہے، وہاں الحمدللہ بھی جمعہ کی نماز ادا کرنے، بیان کرنے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں۔ جہاں جہاں جمعہ کا وقت باقی ہے، سورہ قدر 3 بار پہلے اگر جمعے سے پہلے پڑھ لی جائے تو اس کی بہت ساری برکتیں ہیں۔ آج کا دن جمعہ کا دن کثرت سے درود پاک پڑھنے کا دن ہے، تو ضرور اس میں بھی آپ نے شرکت کرنی ہے۔ آئیے کچھ ہم جب مرکز کی طرف جا رہے ہیں تو مناظر بھی دکھاتے ہیں انشاءاللہ۔ تھوڑی دیر میں جو بیان ہوگا وہ بیان بھی ہم لائیو کریں گے انشاءاللہ اپنے اس پیج پر۔ پیارس کر رہا تھا کہ ہو سکے تو جمعہ کے دن سورہ یاسین پڑھیں، سورہ کہف پڑھیں، بے شمار اس کے فضائل ہیں۔ اسی طرح جن کے والدین دنیا سے چلے گئے، اگر بیٹا والدین کی قبر پر جائے اور وہاں جا کر سورہ یاسین پڑھے تو اس بچے کی مغفرت کر دی جاتی ہے، تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے۔ جن کے لیے پاسبل ہو وہ اپنے والدین میں سے جو بھی دنیا سے چلے گئے ان کی قبر پر جائیں۔ آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں کہ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، آج کے دن کی برکت نصیب فرمائے۔ تو خود درود پاک پڑھنا ہے، سورہ قدر ان شاء اللہ میں 3 بار پڑھ لیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلنا القدر وما ادراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من الف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها باذن ربهم من كل امر، سلام هي حتى مطلع الفجر، بسم الله الرحمن الرحيم، انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من الف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها باذن ربهم من كل امر، سلام هي حتى مطلع الفجر، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر۔ اب ہم پہنچ گئے ہیں الحمد للہ، مسجد کے اندر جاتے ہیں اور ان شاء اللہ پھر آپ کو بیان میں پھر ریکنیکٹ کرتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔